بھائی اور بہنوں، میں آج دیش کے بھوشیہ کے ساتھ میری بات کچھ کرنا چاہتا ہوں. وہ نوجوان یوا ہو اور یوتی جو 21ویں صدی میں پہلی بار لوک سبھا کے لیے ووٹ دینے والے ہیں، پہلی بار جو نوجوان 21ویں صدی کا بھوشیہ انگلی دبا کر کے کمل کے نشان پر بٹن دبا کر کے دیش کا بھوشیہ سنشچت کرنے والے ہیں، جو فرسٹ ٹائم ووٹر ہے، جو پہلی بار لوک سبھا میں متدان کرنے والے ہیں. بھائیو بہنوں، ان کے لیے یہ بات سامان نہیں ہے جن کو پہلی بار ووٹ کرنے کا، دیش کا بھوشیہ طے کرنے کا اوسر ملا ہے. ایسے سبھی یوا متداتاؤں کو، یوک اور یوتیوں کو میں ہردے پوروک بہت بہت بدھائی دیتا ہوں. لیکن میں آج ان کے سامنے دیش کی راجنیتی کا ایک چتر رکھنا چاہتا ہوں، اور مجھے وشواس ہے کہ میری یہ نئی پیڑھی دیش کے لیے سوچے گی، دیش کے لیے متدان کرے گی، اور نئی پیڑھی کا مت 5 سال کے لیے نہیں ہے، کیونکہ جو پہلی بار ووٹ دینے جا رہا ہے وہ 18, 19, 20 سال کا نوجوان، اس کے تو پوری 21ویں صدی اسی میں اس کو اپنا جیون گزارنا ہے، اور اس لیے اس کا ووٹ 21ویں صدی کی اس کی خود کی زندگی کے لیے ہے. بھائیو بہنوں، بھارت کی راجنیتی کا ایک چتر، بھارت کی راجنیتی میں 4 الگ الگ طرح کی راجنیتک پرمپرائیں رہی ہیں. یہ 4 دلیہ ویوستھائیں ہی دیش کی استھتی، دیش کے وکاس کی گتی انہیں کے ہاتھ میں رہی ہے. وہ 4 ہے کون؟ میں چاہوں گا کہ میری نئی پیڑھی اس بات کو سمجھے. اور گوالیر ایسی جگہ ہے، بدھی جیویوں کی جگہ ہے، تو میرا بھی من کرتا ہے کہ راجنیتی کی بات کرتے کرتے کچھ اکیڈیمک چرچا بھی ان کے ساتھ کر لوں. اور اس لیے راجنیتک منچ ہونے کے باوجود بھی کچھ ان باتوں کو میں کرنا چاہتا ہوں جو آنے والے دنوں میں یونیورسٹیز میں، ٹی وی ڈیبیٹ میں، چناؤ نتیجوں کے بعد بھی اس کی گونج سنائی دینی چاہیے. یہ 4 کون ہے؟ اس میں پہلا ہے نام پنتھی، دوسرا ہے وام پنتھی، تیسرا ہے دام اور دمن پنتھی، اور چوتھا ہے وکاس پنتھی. نام پنتھی، وام پنتھی، دام اور دمن پنتھی، اور وکاس پنتھی. آپ کو ایسی بات سننا ٹھیک لگے گا نا؟ ٹھیک لگے گا نا؟ ورنہ لگتا ہے کہ چناؤ میں تو میں اس کو یہ کرو. دیکھیں، نام پنتھی یعنی جو دن رات اپنے ونشوادی نیتا کا نام جپے، پارٹی میں
किसी सामान्य कार्यकर्ता को आगे न बढ़ने दे। ये है नामपंथी जमात। हमारे देश में वो जमात आप जानते हैं। दूसरी है वामपंथी। वामपंथी यानी जिन्होंने बंगाल को बर्बाद किया, जिन्होंने त्रिपुरा को बर्बाद किया, जिन्होंने केरल को बर्बाद किया, और ये वामपंथी यानी जो मरी पड़ी विदेशी विचारधारा को भारत में जिंदा करने की कोशिश करे, हिंसा का सहारा ले, वे है वामपंथी। तीसरा है दाम और दमनपंथी, यानी जो धन और गन, धन और गन से सत्ता पर कब्जा करना चाहे। आज फिर एक बार बंगाल इसी दमन पर, दाम और दमन से कुचला जा रहा है। भाइयों बहनों, और चौथी है विकासपंथी, यानी भारतीय जनता पार्टी जैसे दल जिनके लिए देश का विकास सर्वोच्च प्राथमिकता है, जो सत्ता को सेवा मानते हैं। साथियों, इस लोकसभा चुनाव में आप अपने जीवन का पहला वोट करने जा रहे हैं। आपका एक एक वोट तय करेगा कि देश में किस तरह के राजनीतिक परंपरा, राजनीतिक संस्कृति, राजनीतिक दल मजबूत होने चाहिए। एक तरफ नामपंथी, वामपंथी, दाम और दमनपंथी दल है, तो दूसरी तरफ हमारे जैसे विकासपंथी है। आपका एक वोट देश को दिशा देने का काम करेगा।